इंतजामात। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में पोलियो मुहिम के दौरान 900 से जायद पुलिस अफसरान और जवान, लेडी पुलिस और सादा लिबास पुलिस एहलकार अपने फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। इसी हवाले से तफसीलात जान लेते हैं अरसलान चांद नवाब से। जी अरसलान, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, कराची में पोलियो मुहिम के आगाज पर सिंध पुलिस की जानिब से पोलियो वर्कर्स को सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात देने के लिए तमाम डिस्ट्रिक्ट के SSPs ने नफरी को हिदायत कर दी है। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के तमाम SDPOs और SHOs ने अपने अपने इलाकों का दौरा किया है और पुलिस मुहिम पर अफसरान व नौजवान बेहतर सिक्योरिटी फराहम करने के हवाले से ब्रीफिंग दी गई है। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में पुलिस पोलियो मुहिम के दौरान 900 से ज्यादा पुलिस अफसरान, लेडी पुलिस और सादा लिबास पुलिस एहलकार अपने फराइज अंजाम दे रहे हैं। मजीद तमाम अफसरान जवान को अपने इलाकों में हिफाजती इक़दामात और फुल प्रूफ सिक्योरिटी प्लान के मुताबिक अमल दरामद करने की हिदायत की गई है। जी, तफसीलात के लिए शुक्रिया। वज़ीर आला सिंध का पोलियो से पाक सिंध का अज़्म। इंसदादी पोलियो मुहिम का बाकायदा आगाज कर दिया गया। वज़ीर आला सिंध का इंसदादी पोलियो मुहिम की तकरीब से खिताब करते हुए कहना था कि पोलियो के खात्मे के लिए सिंध हुकूमत पर अज़्म है। बच्चों को मासूरी से बचाना हम सब की इज्तिमाई जिम्मेदारी है। सिंध में पोलियो मुहिम के दौरान 10 मिलियन बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे, जबकि शहर कराची में 5 साल से कम उम्र 2 मिलियन बच्चों को पोलियो वैक्सीन दी जाएगी और इस फरीजे को तकरीबन 59,000 से ज्यादा तरबियत याफ्ता पोलियो वर्कर्स अंजाम देंगे। स्कूलों, शॉपिंग मॉल्स और ट्रांजिट पॉइंट्स पर भी पोलियो वैक्सीन की फरहमी को यकीनी बनाया जाए। वालिदैन को पैगाम ये देता हूँ कि अपने बच्चों को पोलियो के कतरे ज़रूर पिलाएं। वज़ीर आला सिंध की हिदायत पर शदीद गर्मी के बावजूद वर्कर्स कौम के मुस्तकबिल को महफूज बनाने में मसरूफ़ अमल हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मुल्क में मुमकिन सैलाब से कबल सैलाब से बचाव के मंसूबों के लिए 1,94 अरब रुपए मुख्तस कर दिए गए हैं। तफसीलात जान लेते हैं शकील नाइट से। जी शकील, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। देखें, वफाक की हुकूमत ने सैलाब से कबल सैलाब से बचाव के जो मंसूबे हैं उनकी मंजूरी दे दी है। इस सिलसिले में इजलास हुआ था जिसमें मंजूरी दी गई। 1,94 अरब रुपए इस सिलसिले में मुख्तस किए गए हैं। 20% रकम वफाकी हुकूमत देगी, 10% रकम सूबों से ली जाएगी, 80% रकम जो है वो आलमी मालियाती इदारों से कर्ज और इमदाद की शक्ल में ली जाएगी। इंटरनेशनल कमीशन ने इलाज से कबल एक वर्किंग पेपर चारों सूबाई हुकूमतों पर अरसाल किया था जिसमें उनके तजावीज़ ली गई थी। उनके बाद फैसला किया गया है कि आलमी मालियाती इदारों ने 7 मनसूबों के लिए 16 अरब 27 करोड़ रुपया देने की फौरी तौर पर यकीन दहानी कराई है, जो 10% है। नेशनल मास्टर प्लान पर 13 अरब 59 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। नेशनल वाटर शेड मैनेजमेंट प्लान पर 73 करोड़ 70 लाख रुपए मुख्तस कर दिए गए। ग्लेशियर मॉनिटरिंग एंड रिसर्च सेंटर के लिए 25 करोड़ रुपए मुख्तस कर दिए गए। हाई फ्रीक्वेंसी रेडियो नेटवर्क पर 43 करोड़ 70 लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। मेट्रोलॉजिकल नेटवर्क और रीजनल सतह पर पेशन गोई मराकज की तामीर के लिए 5 अरब 2 करोड़ रुपए मुख्तस कर दिए गए। बलूचिस्तान के लिए 25 करोड़, सिंध के लिए 10 करोड़ और खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के लिए टोकन मनी रख दिए। जी, तफसीलात के लिए शुक्रिया शकील। मेरा नहीं ख्याल कि किनाल के मामले पर कोई कंफ्यूजन है। वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी कहते हैं कि किनाल के मामले पर हमारा मौक़िफ़ वाज़ेह है कि किनाल नहीं बननी चाहिए। पीपल्स पार्टी ने मुख्तलिफ फोरम्स पर किनाल के मामले को एड्रेस किया और मुखालफत की। अगर इन एतराज़ को कोई सुनेगा नहीं तो एहतजाज होगा। किनाल का प्रोजेक्ट पंजाब हुकूमत का है। सिंध में तमाम सियासी जमातों के किनाल प्रोजेक्ट पर एतराज़ात हैं। जो जमातें सड़कें बंद कर रही हैं, अवाम को मुश्किलात में डाल रही हैं, उनको सोचना चाहिए कि मुश्किलात का शिकार शहरी किनाल नहीं बना रहे बल्कि वो तो खुद मुतासरीन में से हैं। पंजाब और सिंध हुकूमत इस पर बातचीत करे और मसले को हल करे। किनाल का मामला सिंध में अवामी नौयत का बन चुका है। किनाल के मामले पर एहतजाज को बातचीत के जरिए खुश उसलूबी से हल करने की कोशिश कर रहे हैं। उधर वाटर बोर्ड के 5,000 मुलाजमीन के 5 अरब रुपए देने हैं। डॉक्टर फारूक सत्तार कहते हैं कि 1,500 मुलाजमीन को ख्वार किया जा रहा है। हाई कोर्ट के फैसलों पर अमल दरामद किया जाए। इन मुलाजमीन ने कई साल तक इन इदारों की खिदमत की है। ये इन मुलाजमीन के पैसे हैं जो इन्हें नहीं मिल रहे। इन मुलाजमीन का मौशी कत्लेआम किया जा रहा है। MQM के अलावा दीगर
پیٹیشنرز بھی فائل ہیں۔ مزید خبریں ہوں گی اس بریک کے بعد۔ آپ رہی کہ کئی مواد پر کہ الیکٹرک دفتر کے باہر شاہ فیصل ٹاؤن کے چیئرمین گوہر خٹک غیر اعلانی لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج کرنے پہنچ گئے، جنہیں مختلف سیاسی جماعتوں نے سپورٹ بھی کیا۔ تفصیلات جنید جاوید کی رپورٹ میں۔ قیوم آباد کے الیکٹرک دفتر کے باہر عوام جمع ہو کر سراپا احتجاج بن گئے۔ جماعت اسلامی، مسلم لیگ فنکشنل اور دیگر جماعتوں کے نمائندے بھی کے الیکٹرک دفتر پہنچ گئے اور شدید نعرے بازی کی۔ ٹاؤن میونسپل کارپوریشن شاہ فیصل کے چیئرمین گوہر خٹک نے کے الیکٹرک کے بائیکاٹ کی دھمکی دے دی۔ کہا لوڈ شیڈنگ ختم نہ ہوئی تو کے الیکٹرک کو روڈ کٹنگ کرنے دیں گے، نہ ہی ان کے تاروں کو چھوڑیں گے۔ یہ بات ہماری سنے گا، انڈسٹریل ایریا میں جتنا بھی کام کریں گے وہ میں رکوا دوں گا، اس کی کوئی روڈ کٹنگ نہیں چاہیے، مجھے ان کا کوئی پول نہیں چاہیے، مجھے ان کی کوئی کیبل نہیں چاہیے۔ یہ اگر مزدوروں کے ساتھ زیادتی کریں گے تو ہم ان کا تمام کام روک دیں گے اور ان کے ساتھ بائیکاٹ کریں گے۔ یہ ان کے مسئلے حل کرے، ان کو بجلی دے، جو کم سے کم لوڈ شیڈنگ ہے وہ کرے، ان کے بل صحیح کرے اور جو ان کے فیڈر ہے اس کو ٹھیک کرے۔ مختلف سیاسی و مذہبی جماعتوں کے مقامی رہنما بھی کے الیکٹرک پر شدید تنقید کرتے رہے۔ جب تک یہ لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ حل نہیں ہوگا، ہم اپنے نمائندوں کے ساتھ، اپنے چیئرمین کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہیں اور عوام کی آواز بن کر جو ہے وہ یہاں جب تک مسئلہ حل نہیں ہوتا موجود رہیں گے۔ جو بل جمع کراتا ہے اس کا کیا قصور ہے بھائی، وہ کیوں سروائیو کر رہا ہے؟ ہم ان سے آج بات کیے کے بغیر نہیں جائیں گے یہاں سے۔ بعد ازاں ٹاؤن چیئرمین گوہر خٹک نے کے الیکٹرک کے نمائندوں کو اپنے تمام تحفظات سے بھی آگاہ کیا۔ کیمرامین بہزاد کے ساتھ جنید جاوید، 5 نیوز کراچی۔ گرمی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی شہر قائد میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بھی زور پکڑ گیا اور کئی علاقوں میں دن اور رات کے اوقات میں 5 سے 8 گھنٹے تک بجلی کی بندش دیکھنے میں آ رہی ہے، جس سے شہری شدید مشکلات کا شکار ہے۔ اسی بارے میں مزید جان لیتے ہیں ہماری نمائندہ دعا غفار سے، جو کہ اس وقت لائنز ایریا میں موجود ہیں۔ دعا بتائیے گا کیا صورتحال ہے اس علاقے میں؟ جی بالکل، بات کی جائے اگر کراچی میں لائٹ کے حوالے سے گزشتہ کچھ روز سے کراچی کے اندر جو ہے وہ تیز گرمی محسوس کی جا رہی ہے، وہیں کراچی کے مختلف علاقوں میں جو ہے لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ اس وقت میں موجود ہوں لائنز ایریا میں، جہاں لوڈ شیڈنگ کی اگر بات کی جائے تو یہاں کے لوگوں کا کہنا ہے کہ یہاں پر لائٹ کتنے گھنٹے نہیں آتی یہ سوال کرنا چاہیے، یہ سوال نہیں کہ کتنے گھنٹے نہیں آتی ہے۔ تو یہاں پر میرے ساتھ کچھ گھریلو خاتون موجود ہے، آئیے ان سے جانتے ہیں کہ یہاں پہ کتنے گھنٹے لائٹ آتی ہے اور کتنے گھنٹے نہیں آتی، کس طرح گزارا کری، اور بلنگ کا کیا آپ لوگوں کی بلنگ کلیئر ہے؟ جی بلنگ تو بالکل کلیئر ہے ہم لوگوں کی، لیکن لائٹ کا بہت زیادہ ایشو ہے کہ لائٹ جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ اگر 1 گھنٹہ لائٹ آتی ہے تو پھر 3 گھنٹے جاتی ہے، پھر اس کے بعد پھر دوبارہ ویٹ کرنا پڑتا ہے، پھر آتی ہے 1 گھنٹہ دیر سے دیتے ہیں لائٹ، جیسے اگر وہ 15 منٹ دیر کر دیں گے لیکن جب لینے کا ٹائم آئے گا تو وہ 15 منٹ پہلے سے ہی لے لیں گے۔ پھر اس کے بعد تقریباً رات میں بھی بندے اب آرام سے کاموں پہ سے آتے ہیں، ان کو وہ ریسٹ نہیں ملتا۔ گرمی میں تو کم سے کم رات میں تو دینی چاہیے لائٹ، دن میں بھی لائٹ نہیں ہوتی، صرف دن میں تقریباً 3 گھنٹے لائٹ ہوتی ہے، پورے 12 گھنٹوں میں 3 گھنٹے دن میں اور 3 گھنٹے ہی رات میں لائٹ ہوتی ہے۔ اب جو بیچارے کاموں پہ سے آ رہے ہیں تھک کے، وہ کیسے صبح ڈیوٹی کرنے کے لیے کیسے جائیں گے؟ صبح بھی 4 بجے چلی جاتی ہے لائٹ اور 12:30 بجے سے 2 بجے تک لائٹ وہ نہیں ہوتی ہے۔ اتنی پریشانی ہے نا کہ کچھ بتا نہیں سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہاں کے علاقوں مکینوں کا یہی کہنا ہے کہ یہاں پر لائٹ جو ہے 24 گھنٹوں میں سے چند گھنٹے یہاں پر لائٹ موجود ہوتی ہے، جس میں سے دیکھا جا رہا ہے کہ آج کل گرمی کا گرمی اتنی شدید ہے کہ یہاں پہ گرمی میں گزارا کرنا مشکل ہے۔ ان کا یہی مطالبہ ہے کہ لائٹ کا جو یہ مسئلہ ہے اس کو جلد سے جلد حل کیا جائے تاکہ گرمی کا جو یہ موسم چل رہا ہے اس میں لائٹ ہمارے پاس موجود ہو۔ جی ٹھیک ہے دعا، تفصیلات کے لیے شکریہ۔ ادھر کراچی کے علاقے گلشن اقبال میں ڈکیتی مزاحمت پر ایک شخص ہلاک، ڈاکو رقم لے کر فرار ہو گئے۔ گلشن حدید فیز 2 میں بینک سے پیسے نکلوا کر نکلنے والے خان عالم کو ڈکیتی مزاحمت کے دوران فائرنگ کر کے زخمی کیا گیا، جو کہ دوران علاج دم توڑ گیا۔ پولیس کے مطابق مقتول کار شو روم کا مالک تھا اور بینک سے 8,90,000 روپے لے کر نکلا، جس کو موٹر سائیکل پر سوار 2 مسلح ملزمان نے پیچھا کر کے بابر احمد مسجد کے پاس فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ مقتول کے پاس لائسنس یافتہ اسلحہ موجود تھا، تاہم ڈاکو نقد رقم کے ساتھ اسلحہ لے کر فرار ہو گئے۔ اسلام آباد میں چیئرمین پیمرا سلیم بیگ سے کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری غفران مشتبہ کی اہم ملاقات۔ کراچی میں کیبل نیٹ ورک سے جڑے مسائل اور ان کے حل پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ پاکستان میں کیبل آپریٹرز کو درپیش چیلنجز کے تناظر میں کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری غفران مشتبہ نے اسلام آباد میں چیئرمین پیمرا سلیم بیگ سے خصوصی ملاقات کی۔
اس اہم ملاقات میں کراچی کے کیبل آپریٹرز کو درپیش مسائل، لائسنسنگ، ریگولیٹری پیچیدگیاں اور ٹیکنیکل دشواریوں سمیت دیگر امور پر سیر حاصل گفتگو کی گئی۔ غفران مشتبہ نے چیئرمین پیمرا کو تفصیل سے آگاہ کیا کہ کراچی میں کام کرنے والے کیبل آپریٹرز کو متعدد مشکلات کا سامنا ہے، جن میں فریکوینسی ایشوز، قانونی پیچیدگیاں اور بعض غیر ضروری پابندیاں شامل ہیں جو ان کے آپریشنز میں رکاوٹ بن رہی ہیں۔ چیئرمین پیمرا سلیم بیگ نے مسائل کے حل کے لیے بھرپور تعاون کی یقین دہانی کروائی ہے۔ ملاقات میں چیئرمین پیمرا کے ڈائریکٹر جنرل 2 تمثیل حیدر بھی موجود تھے، جنہوں نے گفتگو کو مزید مؤثر اور نتیجہ خیز بنانے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ مزید خبریں ہوں گی اس بریک کے بعد، آپ رہیے ہمارے ساتھ۔ اور اب کچھ بات کر لیتے ہیں کھیل کے حوالے سے۔ آپ کو بتائیں کہ پی ایس ایل کا کراچی میں آج آخری میچ، کرکٹ کے دیوانے بڑی تعداد میں نیشنل اسٹیڈیم کا رخ کر رہے ہیں۔ جوش و خروش عروج پر ہے، جبکہ ہر کوئی اپنی فیورٹ ٹیم کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہے۔ جانتے ہیں گراؤنڈ کے باہر کا ماحول ہمارے نمائندے یاسر حسین سے۔ جی یاسر، کیسا ماحول دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی بالکل، اس وقت میں آپ کو رپورٹ کر رہا ہوں کراچی نیشنل اسٹیڈیم سے، جہاں آج کراچی کنگ اور پشاور زلمی کا میچ کھیلا جائے گا۔ جبکہ کراچی کنگز جو ہے اب اس سے پہلے 4 میچز کھیل چکا ہے، جس میں سے 2 میں جو ہے ان کو جیت حاصل ہوئی ہے، جبکہ 2 میچ جو ہے وہ ہار گیا۔ جبکہ پشاور زلمی نے اب تک صرف 3 میچ کھیلے ہیں، جس میں سے 2 میں اس کو ہار ہوئی اور 1 میں اس نے اپنے نام کامیابی حاصل کی۔ جبکہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سیکیورٹی کے انتظامات جو ہیں گراؤنڈ کے اطراف وہ کافی سخت کر دیے گئے ہیں۔ یہاں پر سیکیورٹی کے انتظامات جو ہیں وہ کافی زیادہ سخت کر دیے گئے ہیں۔ رینجرز پولیس اور ٹریفک پولیس جو ہے یہاں پر موجود ہے۔ کسی بھی گاڑی کو جو ہے یہاں پہ کھڑے ہونے کی اجازت نہیں ہے، جبکہ جو میچ کے تماشائی ہیں وہ جو میچ دیکھنے کے لیے آئیں گے ان کی بھی پارکنگ جو ہے وہ گراؤنڈ کے بالکل سامنے گراؤنڈ میں رکھی گئی ہے، وہاں گاڑی کھڑی کر کے وہ گراؤنڈ میں پہنچ سکیں گے۔ جبکہ نیشنل اسٹیڈیم میں پی ایس ایل کا یہ یہاں پر آج آخری میچ ہے، اس کے بعد جو میچز ہوں گے وہ لاہور، پنڈی اور ملتان میں کھیلے جائیں گے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ رواں برس جون میں ہونے والی کیپٹل پریمیئر لیگ کے لیے کراچی میں ٹرائلز کا انعقاد کیا گیا۔ لیگ حکام کے مطابق منتخب کھلاڑیوں کو 3 ٹیموں میں شامل کیا جائے گا۔ راولپنڈی میں ہونے والی کیپٹل پریمیئر لیگ کے افتتاحی ایڈیشن کی تیاریاں ڈی ایچ اے کرکٹ گراؤنڈ میں ٹرائلز کا انعقاد کیا گیا۔ سینکڑوں بچوں نے صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔ سابق کرکٹرز صغیر عباس، شاداب کبیر اور دیگر نے ٹرائلز لیے۔ لیگ کے صدر چودھری ارشد علی بیگا اور سی ای او آفتاب نیر صدیقی نے کہا کہ لیگ کا مقصد ٹیلنٹ کو سامنے لانا اور کھلاڑیوں کو پلیٹ فارم مہیا کرنا ہے۔ جی، میرا نام نیر صدیقی ہے، میں کیپٹل پریمیئر لیگ کا سی ای او ہوں۔ ہم پاکستان میں پہلی پرائیویٹ لیگ کرنے جا رہے ہیں نیشنل سطح پہ، کیپٹل پریمیئر لیگ کے نام سے۔ اس میں ہم نے پورے پاکستان سے ٹیلنٹ ہنٹ کرنے کا پروگرام بنایا ہے۔ ہم نے راولپنڈی سے اس کا آغاز کیا، اس کے بعد ہم نے لاہور میں ٹرائلز لیے، پشاور میں ٹرائلز لیے اور آج ہم کراچی کے ٹرائلز کے لیے یہاں پہ موجود ہیں۔ کیپٹل پریمیئر لیگ کے پہلے ایڈیشن میں 8 ٹیمیں حصہ لیں گی۔ اوورسیز پاکستانی بھی لیگ میں ان ایکشن ہوں گے۔ رخ کریں گے شہر لاہور کا، جہاں محکمہ ماحولیات نے ایک بڑا اقدام اٹھا لیا ہے، جبکہ ڈی جی ماحولیات پنجاب عمران حامد شیخ نے پاکستان کی پہلی ایریل سرویلنس کمپنی قائم کر دی ہے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں نعیم انصاری سے۔ جی نعیم، کیا تفصیلات ہیں؟ نعیم، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ ہائی کائٹ پروجیکٹ کے تحت ادارہ ماحولیات اب کرے گا ڈرون سرویلنس، جبکہ تھرمل ٹیکنالوجی سے لیس ڈرونز ادارہ ماحولیات کے جی آئی ایس ونگ کے سٹاف نے فیلڈ میں کام شروع کر دیا ہے۔ ڈی جی ماحولیات عمران حامد شیخ نے چند ماہ قبل ہائی کائٹ پروجیکٹ کی بنیاد رکھی تھی، جو اب لیٹسٹ ٹیکنالوجی سے لیس ڈرونز کے ساتھ فیلڈ میں کام شروع کر چکی ہے۔ ڈی جی ماحولیات عمران حامد شیخ کے مطابق ایئر سرویلنس کمپنی ماحول، دشمن، انڈسٹری اور دیگر عناصر کو رپورٹ کرے گی اور ماحولیات کے سٹاف کے کام کو بھی کراس چیک کرے گی۔ تمام انڈسٹری اور بٹھوں کی ای میپنگ جو ہے وہ بھی شروع کی جا چکی ہے۔ ڈی جی ماحولیات پنجاب عمران حامد شیخ نے بتایا اپنے پہلے سٹنگ آپریشن میں جی آئی ایس سٹاف نے لاہور محمود بٹی کے علاقے میں 3 پالیسی پلانٹس کو چلتا پایا اور اس کی فوری رپورٹ ڈی جی ماحولیات کو جمع کروا دی ہے، جس کے بعد لاہور فیلڈ آفس سے اس کی وضاحت طلب کی جائے گی۔ جی آئی ایس ٹیم نے 4 انڈسٹری اور ایک خالی پلاٹ میں سینکڑوں کاربن کی بوریوں کو بھی رپورٹ کیا ہے۔ جی، تفصیلات کے لیے شکریہ نعیم۔
स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान की यंग पार्लियामेंट्री फोरम बोर्ड की 9 मुंतखब अहदेदारों से मुलाकात। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने यंग पार्लियामेंट्री फोरम बोर्ड की 9 मुंतखब अहदेदारों को मुबारकबाद पेश की। मुलाकात में सदर यंग पार्लियामेंट्री फोरम बोर्ड आमिना हसन, जनरल सेक्रेटरी सलमान शाह, सीनियर नायब सदर मंसूर आजम, नायब सदर हसन रजा, ज्वाइंट सेक्रेटरी मोहम्मद अनस मौजूद थे। फाइनेंस सेक्रेटरी इनाम बारी, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी जरनाब शेर समेत दीगर यंग पार्लियामेंट्री फोरम बोर्ड के मेंबरान भी शरीक हुए। स्पीकर मलिक अहमद खान ने डिप्टी स्पीकर मलिक ज़हीर इकबाल, चेयरमैन PAC2 सैयद अली हैदर गिलानी और दीगर मेंबरान असम्बली के हमरा केक काटा गया। असम्बली में नौजवानों के हुकूक और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए यंग पार्लियामेंटेरियंस फोरम एक अहम फोरम है। दुनिया भर से खबरें शामिल करते हुए रुख करेंगे सऊदी अरब का, जहां शहर जद्दा में ईस्टर के पुरमसरत मौके पर एक पुरवाका तकरीब का इनेकाद किया गया। इसमें मसीही बरादरी के अफराद समेत मुख्तलिफ शोबे से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने भी शिरकत की है। तकरीब के मेहमान खुसूसी जद्दा काउंसलेट में पाकिस्तान के काउंसल जनरल खालिद मजीद थे। उन्होंने कहा कि आजिज़ी, सब्र और भाईचारे जैसी खूबियां पूरी इंसानियत के लिए मशले राह हैं और पाकिस्तान अक़लियतों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमेशा पुरअज़्म रहा है। मसीही बरादरी के चेयरमैन जॉन गुलजार ने भी तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि काउंसलेट पाक फौज और सऊदी हुकूमत की मुसलसल हिमायत और हौसला अफजाई पर शुक्रिया अदा करता है। इस मौके पर कम्युनिटी की खिदमत में नुमाया किरदार अदा करने वाले अफराद को तारीफ़ इस्नाद भी पेश की गईं। यूनान के दारुल-हुकूमत एथेंस में पाकिस्तानी कम्युनिटी के मारूफ समाजी और कारोबारी शख्सियत चौधरी मुबशिर एहसन वड़ाइच की जानिब से सीनियर सहाफ़ी चौधरी जफर शाही और पाकिस्तान जर्नलिस्ट क्लब यूनियन के अरकान के एजाज़ में एक पुरवकार इशाए का एहतमाम किया गया। तकरीब में यूनान में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी की मजहबी, सियासी, समाजी, सहाफ़ती, अदबी और कारोबारी तंजीमों के नुमाइंदगान और कम्युनिटी रहनुमाओं ने शिरकत की। मुकर्रिरीन ने अपने खिताब में चौधरी जफर शाही की पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए तवील सहाफ़ती खदमात को सराहा और उनकी बेलौस मेहनत को खराज तहसीन पेश किया। उन्होंने कहा कि चौधरी जफर शाही ने गुज़श्ता 15 बरसों से कम्युनिटी की खदमात में नुमाया किरदार अदा किया और उनके खदमात अल्फाज में बयान करना मुमकिन नहीं। तकरीब से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए एडिशनल डायरेक्टर FIA बिलाल असलम ने कहा कि पाकिस्तान कम्युनिटी के तमाम नुमाइंदों का एक जगह जमा होना बाइस फ़ख्र है। रियासत मैरीलैंड में पाकिस्तानी निजात अमरीकी बिजनेस कम्युनिटी की जानिब से मरहूम चौधरी आबिद हुसैन शाही के इसाल सवाब के लिए कुरान खानी का एहतमाम किया गया। इसमें मैरीलैंड और करीबी रियासतों से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तानी निजात अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की है। मजीद बता रहे हैं वाशिंगटन से ब्यूरो चीफ फजल खालिक अपनी इस रिपोर्ट में। अमेरिका की टॉप पाकिस्तानी अमेरिकन नजात बिजनेस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले माजिद शाही साजिद शाही के भाई चौधरी आबिद हुसैन शाही, जो कि पाकिस्तान में वफात पा चुके हैं, उनके सारे सवाब के लिए रियासत मैरीलैंड में टॉप नाच कम्युनिटी को मदऊ करके कुरान खानी का प्रोग्राम इनकाद करवाया गया। गुलशेर शाही, मौज़ूम शाही और साबिका अमरीकी सदर बिल क्लिंटन के करीबी दोस्त रशीद अहमद चौधरी की खुसूसी नशिस्त को भी देखा गया। शाही फैमिली के रूहे रवां गुलशेर शाही, हाफिज सईद और हाफिज हबीबुल्लाह ने सोगवारान से खुसूसी ताज़ियत करते हुए मरहूम के दर्जात बुलंद करने की दुआया फिक्रात से इजहार भी किया। कुरान खानी की इस तकरीब में अमेरिका भर से सियासी और समाजी शख्सियात की माजिद शाही और साजिद शाही से अफसोस और दुख की घड़ी में एक साथ खड़े होने की यकीन दहानी भी करवाई गई। कुरान खानी के बाद दुआ की गई और मेहमान आने ग्रामी की तवाज़िया की गई। मेहमान खुसूसी रशीद अहमद चौधरी ने इजहार अफसोस के साथ साथ लवाहिकीन के लिए हौसला बख्श कलमात भी कहे। खबरों में फिलवक्त इतना ही। कुछ देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। रहिए बाखबर 5 न्यूज़ के साथ।